अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ऑनलाइन डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं माहीन अली। और आपको पता है, आप सब लोग जानते हैं कि आज 8 मार्च है और ये 2021 का साल है। तो यहाँ इस वक्त मैं इस्लामाबाद डी चौक पे मौजूद हूँ। आपको पता है कि औरत मार्च होता है हर साल 8 मार्च को। तो इस वक्त मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ वहाँ पे इजलास जारी है। दिन 12 बजे से यहाँ पर औरतों का रश है, ख़वातीन का रश है, बच्चे भी हैं। और आखिर औरत मार्च में इनके एहतजाज करने की क्या वजह है, क्या ये लोग चाह रहे हैं कि औरत मार्च में इनके क्या इंतखाबात है, क्या ये बताना चाह रहे हैं। तो आइए चल के ख़वातीन से ही बात करते हैं और उन्हें सजाने की कोशिश करते हैं कि आखिर इस औरत मार्च का आखिर मकसद क्या है। तो चलिए मेरे साथ। आज 8 मार्च है, औरत मार्च हो रहा है, ठीक है। तो क्या कहेंगी इसके मुतालिक, क्या फीडबैक मिल रहा है? मैं समझती हूँ कि सबसे पहले तो मैं आपको और सारी औरतों को आज कॉन्ग्रेचुलेट करूँगी कि आज विमेन इंटरनेशनल डे है। और आप देख सकती हैं कि यहाँ पर आज सिर्फ औरतें नहीं बल्कि नौजवान मर्द, हर तरह का तबका जो है वो मौजूद है हमारे साथ। ट्रांसजेंडर्स हैं, यहाँ पर ख़वातीन हैं। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी जो है वो हमारे साथ आज यंग लड़के खड़े हुए हैं और वो सपोर्ट कर रहे हैं औरतों के कॉज को। औरतों की रियलाइजेशन उनको है कि वो किन मसाइल का शिकार हैं और उनको किस तरह से उनको सपोर्ट करना है। और मैं समझती हूँ कि बहुत से काम हुए हैं औरतों की बहबूद के लिए, उनकी तरक्की के लिए, लेकिन अभी बहुत लंबा सफ़र बाकी है और हम सबको मिल के, ख़ास तौर पे मीडिया को हमारे साथ मिल के इस जद्दोजहद में जो है वो अपना किरदार अदा करना है। बिल्कुल। अच्छा, आज़ादी मार्च में आज क्या आप लोगों के इंतखाबात हैं, क्या कहना चाह रहे हैं? आज़ादी मार्च में हम लोग प्राइमरीली तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे जो औरतों के हकूक़ हैं उनको जो है वो पॉलिसी के हवाले से जो है वो उनको स्ट्रेंथन किया जाए। उनको वो तमाम हकूक़ जो उनके पैदाइशी हकूक़ हैं उनको मिलने चाहिए। और पार्लियामान से लेकर घरेलू ख़वातीन तक हम जो हैं वो उसमें शऊर की बेदारी कर रहे हैं। और हम सब मिलकर ये चाहते हैं कि इस मुल्क में औरतों को तहफ़्फ़ुज़ मिले, उनको बुनियादी हकूक़ मिलें, चाहे वो तालीम के हवाले से हैं, सेहत के हवाले से हैं, फ़ैसला साजी के हवाले से हैं। उनकी शमूलियत हर लिहाज से, हर लेवल पर, हर तबके के हवाले से लाजमी है। क्योंकि औरत ख़वातीन का जो किरदार है और ख़वातीन का जो काम है वो हर डेवलपमेंट एजेंडा के साथ जुड़ा हुआ है। लिहाजा उनकी शमूलियत हर प्लेटफॉर्म पे, हर लेवल पे बहुत ज़रूरी है। अच्छा, यहाँ पे काफ़ी सारी ख़वातीन मौजूद हैं। यहाँ पे एक आंटी है, उन्होंने जो लिखा है हम उन्हीं से पूछते हैं कि ये क्या है और इसका क्या मतलब है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा आंटी, आज औरत मार्च है, ठीक है, आपने किस चीज़ का बोर्ड उठाया, मुझे ज़रा ये कार्ल मार्कस था जो पहला इनकलाबी इंसान था जिसने साम्राज्य और जगीरदार और मुल्लाओं के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। अच्छा। और ये पहला शख्स था जिसने हर चीज़ अपनी दांव पे लगा के आज़ादी के लिए बात की थी कि तमाम दुनिया के इंसान, औरत, मर्द, जगीरदार जो है, गरीब, सब लोग एक हो जाए। अच्छा। हाँ, उसके लिए हमने इनकलाब लिखा। औरत मार्च के मुतालिक कुछ आप बयान करना चाहेंगी कि आपके क्या मुतालबात हैं? औरत मार्च आज़ादी का मतलब बेहयाई नहीं है। हम अपना हक लेना चाहते हैं मोस्टली यही, क्योंकि मोस्टली इसके खिलाफ बात की जाती है ना। हाँ, बिल्कुल गलत बात है। हम बाशरम बाहया लोग हैं, हम बेगैरत लोग या बेहयाई नहीं चाहते। हम चाहते हैं आज़ादी, औरत और मर्द बराबर की आज़ादी हो, औरत की गवाही मर्द के बराबर हो। और औरत जो है वो उस पर जो जुल्म, एक औरत जॉब करती है, घर आती है, बच्चे पालती है, और मर्द आता है वो कहता है खाना भी पका के दो, मुझे पानी भी दो, मैं सारा काम भी घर पे करो। ये बात है कि मर्द और औरत दोनों काम करें, दोनों बच्चे संभालें, दोनों घर में बराबर चुके चले, ये जुल्म ना हो। बिल्कुल। और ये कुछ बोर्ड पे और कुछ बातों पे तनकीद होती है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो इसके मुतालिक क्या कहेंगी आप? ये बात है कि जो औरत को बेचते हैं, गलत बेचते हैं, पैसे लेते हैं, या उसकी मर्जी के खिलाफ शादी करते हैं, या रेप होते हैं, ये बात गलत है। औरत मार्च के ऑर्गेनाइजर हमारे साथ मौजूद है मारिया। अच्छा, आज औरत मार्च है, तो क्या इंतखाबात है यहाँ पर आज़ादी मार्च में, कैसा फीडबैक मिल रहा है मीडिया की तरफ से? और आप देख रहे हैं मर्द हज़रात भी मौजूद है, तो क्या कहना चाहेंगे आप?
سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہاں آج عورتوں کا عالمی دن ہے. ہم آج یہاں جمع ہوئے ہیں, بے تحاشا خواتین آج یہاں آئی ہیں. پچھلی سال کا ڈر بھی تھا, مولویوں کا بھی ڈر تھا کہ کچھ ہو نہ جائے, لیکن پھر بھی ہمارے سماج کی عورت ڈٹی ہے, کھڑی ہے. کچی آبادی کی عورتیں ہیں, اسٹوڈنٹس ہیں, ٹیچرز ہیں, ہر طبقے کی عورت ملے گی. ہمارے جو مطالبات ہیں وہ ہماری سیاست سے بھی جڑے ہوئے ہیں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ عورت کا سوال معاشرے سے الگ نہیں ہے. عورت کا سوال معیشت سے بھی جڑتا ہے, پدرشاہی سے بھی جڑتا ہے, سرمایہ داری سے بھی جڑتا ہے, امپیریلزم سے بھی جڑتا ہے. ہم معاشرے سے الگ نہیں ہیں, ہماری جنگ معاشرے سے الگ نہیں ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ مرد بھی اس میں اتنا ہی حصہ ہیں جتنے عورتیں اس چیز کا حصہ ہیں. اور ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جب تک اس معاشرے کا ہر طبقہ, چاہے وہ صنف کی بنیاد پہ ہو, مذہب کی بنیاد پہ ہو, رنگ و نسل کی بنیاد پہ ہو, جب تک سب آزاد نہیں ہوں گے تب تک کوئی آزاد نہیں. اچھا, پچھلے سال بہت تنقید بھی کی گئی تھی, ٹھیک ہے, بورڈ کے اوپر آپ کا کھانا خود گرم کرو, میرا جسم میری مرضی. تو آج کو کون سے حقوق مانگے جا رہے ہیں اس عورت مارچ میں, آپ کیا کہیں گی اس بات؟ ہمیں جو حقوق چاہیے اور جو آزادی چاہیے وہ لکھنے وہی کون سی آزادی, کون سی؟ ابھی آپ آزاد نہیں ہیں اس ملک میں. ابھی تھوڑی بہت آزادیاں ہیں, لیکن ہم جن کی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں لکھنے کی آزادی, پڑھنے کی آزادی, 2 کروڑ بچے اس وقت آؤٹ آف اسکول ہیں, تشدد سے آزادی, 80% عورتیں ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہوتی ہیں, ریپ سے, ہراسمنٹ سے آزادی کی جو آئے دن بچے بچیوں مولسٹیشن ہوتی ہیں, سڑکوں پہ ہراسانی سے آزادی کہ ایک عورت اکیلے نہیں نکل سکتی, جب نکلتی ہے عوامی مقامات پہ جاتی ہے, اس پہ باتیں کی جاتی ہیں, چھوا جاتا ہے برے طریقے سے. تو یہ ساری چیزوں کی آزادی کی بات کرتے ہیں. مہنگائی سے آزادی, ہم نے جو یہ خان صاحب کی حکومت میں دیکھا ہے کہ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ ایک عام بندہ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا سکتا. اس مہنگائی سے آزادی, اس ظلم سے آزادی, اس دہشت سے آزادی, سوچنے کی, اظہار کی, بولنے کی, ان ساری چیزوں کی آزادی جو کہ بنیادی آزادیاں ہیں جو ہر انسان کو فراہم ہونی چاہیے. بالکل, تھینک یو سو مچ ماریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. آزادی مارچ پہ صرف نیگیٹو ہی نہیں, بہت سی پازیٹیو چیزیں بھی ہیں کہ جو ہراس کیا جاتا ہے لڑکیوں کو, جو جابس بھی جاتی ہیں ان کے ساتھ جو مسائل پیش آتے ہیں, تعلیم مہیا نہیں کی جاتی یہاں پہ خواتین کو. تو یہ بہت سے مسائل ہیں, لیکن اس کے اپوزٹ بہت سے نیگیٹو پہلو بھی ہیں جو اس آزادی مارچ میں ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو آئیے چل کے دیکھتے ہیں اور بھی خواتین سے بات کرتے ہیں وہ اس کے متعلق کیا کہتے ہیں. عورت مارچ میں مرد حضرات کا بھی آج بہت ہجوم نظر آ رہا ہے, تو ہم نے سوچا کہ ان سے بھی بات کی جائے. اچھا, یہ جو آپ نے بورڈ پکڑا ہوا ہے, کیا آپ نے لکھا ہے اس پہ؟ میں لکھا ہے جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں, ویمن آر بریکنگ دا والز آف آپریشن, مین شوڈ پک اپ اے ہیمر اینڈ جوائن. بیسیکلی اس کا مطلب یہ ہے, جب آپریشن کی بات کرتے ہیں, ظلم و ستم کی بات کرتے ہیں, تو انفارچونیٹلی ہمارا جو معاشرہ ہے بر صغیر کا, انڈیا پاکستان کا, اس میں ایک لانگ ہسٹری ہے خواتین کے خلاف تشدد کی. تو یہ کورٹ اس چیز کو سمبلائز کر رہا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ خواتین اس ظلم کے خلاف کھڑی ہو رہی ہیں اور اس ظلم کی دیواروں کو توڑ رہی ہیں. تو یہاں پر جو ہیمر کی مثال دی گئی ہے, ہیمر جیسے پتہ ہے کسی چیز کو توڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے, تو کہا گیا کہ مرد اس میں یہ رول پلے کریں کہ جب عورتیں وہ دیوار توڑ رہی ہیں تو مرد ہتھوڑی لے کر آئیں اور ساتھ دیوار توڑنے میں مدد کریں, وہ ظلم کی دیوار توڑنے میں مدد کریں. اوکے, بڑی زبردست آپ نے لائن لکھی ہے. اور عورت مارچ کے متعلق آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ اس سے خلاف ہیں وہ بس یہ دیکھ لیں کہ آج اس سال پچھلے سال سے زیادہ لوگ ہیں. میں 2 سال سے اس سے اٹینڈ کر رہا ہوں, ایون تو میں خود اس جینڈر سے نہیں آتا, لیکن بات یہی ہے کہ جو آپ کی پریویلیج ہوتی ہے اسے ایکنالج کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. میں سوسائٹی میں ایز مرد بہت وسیع وہ چیزیں کر سکتا ہوں, اوپنلی کر سکتا ہوں, آزادی کے ساتھ کر سکتا ہوں, جو خواتین کو کرنے کی سوشلی طور پہ اجازت نہیں ہے. تو اسی چیز سے ایکنالج کرتا ہوں اپنی پریویلیج کو. زندگی میں خود بھی دیکھا ہے یہ سب کچھ؟ بالکل ایگزیکٹلی, میں نے دیکھا ہے اپنے کولیگ سے. اگر میں ایک بات کروں, اپنے فیمیل فرینڈ سے بات کروں, تو بہت سی وہ ایسی باتیں کرتی ہیں جو میرے لیے کرنا نارمل ہے, لیکن دے کین ناٹ ایون امیجن ڈوئنگ سچ تھنگس. تو صرف ان کو سالیڈیرٹی دکھانے کے لیے کہ آئی ایکنالج مائی پریویلیج اینڈ ہیئر آئی ایم ود یو ایز یور ایلائی. اوکے, تھینک یو سو مچ. بہت زبردست کہ مرد حضرات بھی اس دفعہ ہمیں بہت تعداد میں نظر آئے ہیں عورت مارچ پہ. کچھ نیگیٹو پہلو ہیں جہاں پر, وہاں پر بہت سے پازیٹیو پہلو بھی ہیں. تو دیکھتے رہیے آن لائن ڈیجیٹل ٹی وی, سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور عورت مارچ یہاں پر جاری ہے, اور امید ہے کہ جو بھی حقوق عورتوں کی طرف سے ہیں, مردوں کی طرف سے ہیں, وہ ان کو اس معاشرے میں ضرور ملیں. اللہ حافظ.